آیا کر دے کرم رب سایا کر دے کرم رب سایا کر دے کرم رب دامت برکات عمر قدسیہ کے حکم پر بڑی مشہور معروف نعت پیش کرنے جا رہا ہوں اسی محبت اور پیار سے آپ سب حضرات تک پڑھیے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سزا ٹکڑے محمد کے ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سزا ٹکڑے محمد کے میرے رستے ہر مشکل گزر جاتی ہے قطرہ کے اونچی آواز سے کہیے سبحان اللہ میرے رستے کی ہر مشکل گزر جاتی ہے قطرہ کے کہ دیتے ہیں مجھے مشکل خوشا ٹکڑے محمد کے محمد کے ٹکڑے محمد کے گزر جاتی ہیں میرے رستے کی ہر مشکل گزر جاتی ہیں قطرہ کے کہ دیتے ہیں مجھے مشکل خوشا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے جھولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے پڑھیے پڑھیے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے اس سے پہلے اونچے آواز سے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ ہے شہر خود آقا علی اس کا مولا علی ہور کی شان
نظر ذرے تے کنڈے نو کلی کر مولا علی دا لگدا کچھ بھی نہیں او جیڑا غیر اگے جا کے کلی کر مولا سبحان اللہ مدینے پاک سے میری طرف سلام آیا میرے رب پر جس کا مولا علی کا نام آیا میری چھوٹی میں رہتے ہیں سزا ٹکڑے محمد کے شہر علم خود بختا